Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum रहमतुल्लाहि व बरकातुहू. वेलकम बैक अवर यूट्यूब चैनल हासिल इल्म. आप तमाम का खैर मकदम है हमारे यूट्यूब चैनल हासिल इल्म पर. हम जो है ब्रिज कोर्स देखने वाले हैं 10वीं जमात साइंस और टेक्नोलॉजी हिस्सा अव्वल का पहली एक्टिविटी नंबर 1. अगर आप सिर्फ सवाल व जवाब के लिए, क्वेश्चन एंड आंसर के लिए, चीटिंग के लिए आए हैं तो लौट जाइए, क्योंकि यहाँ पर आपको सिर्फ सीखने मिलेगा और सीखते सीखते आपको खुद ब खुद जवाबात मिल जाएंगे. तो अगर आप सीखना चाहते हैं तो इस वीडियो को आखिर तक देखिए. अगर चीटिंग या सिर्फ सवाल व जवाब के लिए आप यहाँ पर आए हैं तो बराए मेहरबानी जो है वापस कदम जो है उठाकर आप चले जाइए. तो चलिए हम शुरू करते हैं हमारा ब्रिज कोर्स. लेट्स लर्न विद हासिल इल्म. आइए समझें. इस वीडियो के अंदर हम जो है आवाज़ की लहरें किस तरीके से जो है सफ़र करती है, आवाज़ की रफ्तार कितनी होती है, आवाज़ का इनेकास, आवाज़ रिफ्लेक्ट कैसे होती है, टकराकर जो है मुनक्किस कैसे होती, इसका भी हम जो है मुताल्ला करने वाले हैं. इंसानी कान, अल्लाह ताला ने हमारे जो है कान की बनावट किस तरीके से बनाई हुई है. समात यानी हम कैसे सुनते हैं, कौन सी आवाज़ों को हम सुन सकते हैं, कौन सी आवाज़ों को हम नहीं सुन सकते. ज़ेरे सूती आवाज़ और बाला सूती आवाज़, इन तमाम के बारे में इस वीडियो के अंदर हम जानेंगे. बच्चों, हमने ये पहले ही 9th क्लास के अंदर पढ़ा हुआ है, लेकिन कोविड-19 की वजह से हमारा जो है किसी वजह से लर्निंग नहीं हुई, इसलिए ये ब्रिज कोर्स तैयार किया गया है. तो आइए देखते हैं. देखिए हवाला यहाँ पर दिया गया है, जमात नहुम सबक नंबर 12 आवाज़ का मुताल्ला. तो आपके पास अगर 9वीं जमात की, नहुम जमात की अगर दरसी किताब है साइंस की, तो वो जो है आप खोल लीजिए और वो जो है सबक नंबर 12 आवाज़ जो है उसका जो है आपको मुताल्ला करना है. तो एक बार अच्छे से उसको जो है आप पढ़ लीजिए, तो आपको जो है ये एक्टिविटी करने में बहुत आसानी होंगी और तमाम सवाल के जवाब आपको उसमें मिल जाएंगे. चलिए, मुतवक्किल सलाहियतें, यानी इस ब्रिज कोर्स को, इस एक्टिविटी को करने के बाद आपको क्या हासिल होगा. तो पहला जो है आवाज़ से मुताल्लिक़ मुख्तलिफ तस्वुरात की रोज़मर्रा ज़िंदगी में अहमियत की वजाहत करना और मुख्तलिफ मसाइल हल करना. देखिए बच्चों, आवाज़, जैसे आप इस वीडियो को सुन रहे हैं तो हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी में आवाज़ बहुत ही अहम रोल अदा करती है. अल्लाह ने हमें आवाज़ जैसी नेमत से जो है सरफराज फरमाया है. तो क्या अहमियत है इसकी और कौन कौन से मसाइल हल करना है हमें, इसके बारे में हम सीखेंगे. दूसरा जो है सोनार का तश्कीली खाका तैयार करना और उसकी वजाहत करना. तो देखते हैं कौन सा ये सोनार है और कौन से ये जेवर तैयार करता है ना. तो सोनार के बारे में हम जो है इंशाल्लाह इसमें मालूम करेंगे. आवाज़ के हवाले से इंसानी कान के अफ़आल शक्लों के ज़रिए वाज़े करना. अल्हम्दुलिल्लाह हम जो है बचपन से हमारे पास कान है, लेकिन इसकी बनावट कैसी है, ये कैसे काम करता है और कैसे हम सुनते हैं, कभी इसके ऊपर गौर ही नहीं किया हमने. लेकिन आज मैं मजबूर करूँगा आपको सोचने के लिए और जो है गौर व फिक्र करने के लिए. तो हमारे साथ बने रहिए, इस वीडियो को आखिर तक देखिए तो आपको तमाम चीज़ें मिल जाएंगी. आइए ज़हनशीन कर लें, जहन में बिठा लें, दिमाग में जो है फिट कर लें क्या बातें कि आवाज़ की लहर, साउंड वेव. आवाज़ तवानाई की एक किस्म है. क्या है बच्चों? आवाज़ जो है तवानाई की एक किस्म है. तवानाई किसे कहते हैं? तवानाई जिसे कभी फना नहीं किया जा सकता, बल्कि वो एक शक्ल से दूसरी शक्ल में मुंतकिल होती है. आवाज़ जो है तवानाई कहलाती है. और तवानाई की मुख्तलिफ किस्में हैं, जिसमें एक आवाज़ है. सूरज की रोशनी भी जो है तवानाई है ना. हवा, पानी, ये भी जो है तवानाई की किस्में हैं. जौहरी तवानाई, इसका भी हमने मुताल्ला किया था. तो तवानाई जो है कभी ख़त्म नहीं की जा सकती, कभी जो है इसको फना नहीं कर सकते हम, बल्कि वो एक शक्ल से दूसरी शक्ल में मुंतकिल होती है. बरक़ी तवानाई जो है ये भी एक तवानाई की किस्म है. तो ऐसी तवानाई की किस्म में से एक किस्म जो है आवाज़ जो है तवानाई की एक किस्म है.
جو ہمارے کانوں میں سننے کا احساس پیدا کرتی. یہ توانائی لہروں کی شکل میں ہوتی. تو الحمدللہ ہمیں جو سنائی دیتا ہے یہ آواز ہمارے کان میں جانے کے بعد ہی ہمیں جو ہے سننے کا احساس پیدا ہوگا. بنا آواز کے جو ہے کوئی ہمیں سنائی دے گا کیا؟ نہیں دے سکتا. اور یہ توانائی لہروں کی شکل میں سفر کرتی ہے. لہر جیسے ہم سمندر کے اندر دیکھتے ہیں ہے نا، یا جو ہے رسی پکڑ کے آپ اس کو ہلائیں گے تو وہاں پر لہریں بنتی ہیں. تو توانائی جو ہے لہروں کی شکل میں ہوتی ہے. آواز کے لیے واسطے کا ہونا ضروری ہے. واسطہ یہ ٹھوس، مائع اور گیس ہو سکتا ہے. مثال کے طور پر اگر ہم اسی لیکچر کو اگر چاند پر بیٹھ کر جو ہے ڈیل کریں، اگر ہم جو ہے آپس میں وہاں پر ہم لیکچر دے رہے ہیں تو یقین مانیے کہ آپ کو سنائی نہیں دے گا. میں کتنا بھی چیخوں، کتنا بھی چلاؤں، آپ کو ردی بھر بھی جو ہے ایک دھیلے کا بھی سنائی نہیں دے سکتا. کیوں؟ کیونکہ وہاں پر کوئی واسطہ نہیں ہے نا، واسطہ نہیں ہے وہاں پر، ہوا نہیں، اس لیے جو ہے وہ سفر نہیں کر سکتی. تو آواز کو سفر کرنے کے لیے کوئی نہ کوئی جو ہے واسطے کی ضرورت ہوتی ہے. ٹھوس، مائع یا گیس ہو سکتی. آواز کی لہروں کی وجہ سے واسطے میں تکثیف، زیادہ کثافت والا علاقہ، اور تلطیف، کم کثافت والا علاقہ، اسے لطیف بھی کہا جاتا ہے. تکثیف کے معنی ہوتے ہیں موٹا ہے نا، ایک عام زبان میں اگر یوں کہیں تکثیف یعنی موٹا علاقہ، اور تلطیف یعنی پتلا. تو تکثیف اور تلطیف کی زنجیر تیار ہوتی ہے. ایسی لہریں جس میں واسطے کے ذرات کے ارتعاش کی سمت اور لہر کی حرکت کی سمت متوازی ہو، ایسی لہروں کو طولی لہریں کہتے ہیں. اس کے برخلاف ساکن پانی میں پتھر ڈالنے سے پتھر کے ذرات اوپر نیچے ارتعاش کرتے ہیں. یہ حرکت لہروں کی اشاعت کی سمت میں عموداً ہوتی ہے، انہیں عرضی لہریں کہتے ہیں. جیسے کہ دیکھیے یہاں پر کثافت کے اندر تبدیلی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آواز جو ہے جیسی نکلتی ہے، یا جو ہے ہم نے کسی جو ہے یو ٹائپ کے جو ہے اینگل کو اگر اس کو زور سے ہلایا تو یہاں پر آپ کو جو ہے آواز کی لہریں جو ہے بنتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں. یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ بہت زیادہ جو ہے کیا ہے، یہ تکثیف ہے، اور یہ جو ہے تلطیف ہے. تو یہاں پر جو ہے یہ زیادہ دباؤ کا پٹا اور یہ کم دباؤ کا پٹا جو ہے تیار ہوتا ہے. تو اس طریقے سے آواز جو ہے لہروں کی شکل میں سفر کرتے ہوئے آگے بڑھتی ہے. اور ایسی لہریں جس میں واسطے کے ذرات کے ارتعاش کی سمت اور لہر کی حرکت کی سمت متوازی ہوں، ایسی لہروں کو طولی لہریں کہتے ہیں. اور اگر جیسے ہم نے جو ہے ایک ٹھہرے ہوئے پانی کے اندر اگر پتھر ڈالا تو وہاں پر کیا ہوتا ہے، ارتعاش پیدا ہوتا ہے، وہاں پر جو ہے لہریں پیدا ہوتی ہے، اور وہ لہریں جو ہے اشاعت کی سمت میں عموداً ہوتی ہیں، انہیں عرضی لہریں کہا جاتا ہے. تو یہ آپ کو دھیان میں رکھنا ہے. چلیے اب دیکھتے ہیں ویلاسٹی آف ساؤنڈ یعنی رفتار، آواز کی رفتار. کبھی آپ نے غور کیا، دیکھیے بارش کا موسم ہے، بادل جو ہے آئے ہوئے رہتے، اور جیسے ہی بادل کے اندر کڑک ہوتی ہے نا، تو سب میں پہلے جو ہے بجلی کڑکڑاتی ہے، ہم ڈر جاتے ہیں، اور ہم آسمان میں دیکھتے ہیں کہ ایک روشنی جو ہے نکلی، تو ہم سب میں پہلے روشنی کا جو ہے دیدار کرتے ہیں، روشنی ہم کو دکھائی دیتی ہے، اور اس کے بعد کچھ سیکنڈ کے بعد ہم کو آواز گڑ جو ہے ہم کو سنائی دیتی ہے. تو اس کا مطلب کیا ہے کہ روشنی اور آواز کی رفتار میں دونوں میں سے کون زیادہ تیز ہے؟ روشنی کی رفتار سب سے زیادہ ہوتی ہے نا، اور آواز کی رفتار جو ہے روشنی کی رفتار سے کم ہے. تو یہاں پر دیکھیں گے ہم کہ ویلوسٹی آف ساؤنڈ یعنی کہ آواز کی رفتار جو ہے کس طریقے سے نکالی جاتی ہے. تو اس کی جو ایک تعریف ہے، دیکھیے اکائی وقت میں لہر تکثیف یا تلطیف کے کسی نقطے سے طے شدہ فاصلے کو آواز کی رفتار کہتے ہیں. کہ آواز کی رفتار جب نکلیں گی، جب آواز نکلیں گی تو وہ لہروں میں سفر کریں گی، لہر کے اندر تکثیف بنیں گے یا تلطیف بنے گا. تکثیف و تلطیف کے درمیان میں جو ہے طے شدہ فاصلہ، یعنی جتنا فاصلہ وہ طے کر رہی ہے اس کو رفتار کہتے ہیں. اس کو ایک ضابطے سے ہم معلوم کر سکتے ہیں. دیکھیے
कि आवाज़ की रफ्तार मसावी है फासला बटे वक्त। अब फासला यहाँ पर क्या होगा, उसका तुले मौज रहेगा। तुले मौज यानी तकसीफ या तलतीफ के किसी नुक्ते से तय शुदा फासला, और जितना उसको वक्त लग रहा है। तो रफ्तार जो है, हम किसी भी रफ्तार को मालूम करने के लिए फासला बटे वक्त ये ज़ाब्ते का इस्तेमाल हम कर सकते हैं। तो इस तरीके से हम आवाज़ की रफ्तार भी मालूम कर सकते हैं। अब देखते हैं हम हद समात, बाला सूती आवाज़ और ज़ेरे सूती आवाज़। देखो बच्चों, यहाँ हद है। हद मतलब लिमिट, समात यानी सुनना, यानी सुनने की हद क्या है, लिमिटेशन क्या है। कभी कभी आपने देखा होगा कि जो आवाज़ बहुत धीमी होती है, बहुत ही बारीक होती है, एकदम नीचे, तो हमको सुनाई नहीं देती, या बहुत ज़्यादा अगर वो तवातीर की हो तो भी हमको सुनाई नहीं देती। तो हमारी जो सुनने की समात है, जो सुनने की लिमिट है, वो कितनी है? बाला सूती, देखिए बाला के माने क्या होते हैं। अच्छा, बाला कहाँ पर है? जैसे हम बोलते हैं हमारे हेयर कहाँ पर है, हम ऊपर, बाल मतलब ऊपर, सूती मतलब आवाज़, यानी ऊपर की आवाज़ जो हद से क्या है बढ़ जाए, वो बाला सूती आवाज़। और ज़ेरे सूती, जो ज़ेर के माने क्या होता है भाई, नीचे, सूती मतलब आवाज़, ज़ेरे सूती आवाज़ यानी जो है, अब यहाँ पर कम जो है तवातीर वाली आवाज़। तो आइए देखते हैं, इंसान का 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज ताद्दुद के दरमियान आवाज़ को सुन सकते हैं। इंसान कौन सी आवाज़ को सुन सकता है? 20 हर्ट्ज से लेके 20,000 हर्ट्ज के दरमियान। देखो बच्चों, यही आवाज़ जो है इंसान सुन सकता है। अगर 20 से कम हो जाए तो भी सुनाई नहीं देगा, 20,000 हर्ट्ज से ज़्यादा हो जाए तब भी सुनाई नहीं देगा, बल्कि इंसानी कान 20 हर्ट्ज से लेकर 20,000 हर्ट्ज के दरमियान आवाज़ को सुन सकते हैं। इसलिए इसे समात की हद कहते हैं। इंसानी कान 20 हर्ट्ज से कम, 20,000 हर्ट्ज से ज़्यादा ताद्दुद वाली आवाज़ नहीं सुन सकते। 20 हर्ट्ज से कम ताद्दुद वाली आवाज़ को ज़ेरे सूती आवाज़, देखिए यहाँ पर कहा ना 20 हर्ट्ज से कम, अगर कम हो जाए यानी नीचे चले जाएं तो ज़ेरे सूती आवाज़, इसको इंफ्रासोनिक आवाज़ कहते हैं। ऐसी आवाज़ जो है, चमगादड़ जो है रात में आपने देखा होगा, जिसको कान चूड़ी हम जो है आम जबान में कहते हैं, तो वो क्या करती है, ज़ेरे सूती आवाज़ निकालती है, क्योंकि उसको रात में दिखाई नहीं देता है, लेकिन वो अपनी जो है मुंह से क्या करती है, आवाज़ निकालती है, और वो आवाज़ जो है किसी शय से टकरा कर वापस आती है, जिससे उसको समझ में आता है कि सामने क्या है, रुकावट है, तो वो फौरी अपनी जो है रुख चेंज कर लेती है। तो 20,000 हर्ट्ज से कम ताद्दुद वाली आवाज़ को ज़ेरे सूती आवाज़ कहते हैं। तो बच्चों यहाँ पर आप जो है ये बहुत ही अच्छे तरीके से ज़हनशीन कर लीजिए, ये बहुत इम्पॉर्टेंट है। अगर आप डॉक्टर बनते हैं कान के, तो आपको ये समझ में आना चाहिए कि इंसान कौन से कान जो है आवाज़ जो है सुन सकता है। तो ये आप उसको अंडरलाइन कर लीजिए, आपको सवाल के जवाब देने में आसानी होगी। चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं हमारा पॉइंट, आवाज़ का इनेकास, रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड। आपने मालूम होगा आपको, या बचपन में आपने देखा होगा कि हम जो है आईने से जो है धूप में आईना लेकर जो है क्या करते थे, रोशनी को आईने पे लेकर उसको मुनक्किस करते थे, और हमारे दोस्त के चेहरे पर उसको जो है चमकाते थे, हमारा दोस्त परेशान होता था। तो जिस तरीके से रोशनी का इनेकास होता, इनेकास के माने टकरा कर वापस होना, या आपने एक बॉल लिया और एक जो है दीवार पर दे मारा, तो वो बॉल वापस आता है, टकरा कर वापस आता है, इसको इनेकास कहते हैं, मुनक्किस कहते हैं। उसी तरीके से आवाज़ का भी इनेकास होता है, आवाज़ भी टकरा कर वापस आती है। कैसे, आइए देखते हैं। सदाए बाज़गश्त, इको। सदाए बाज़गश्त आपने देखा होगा, या किसी ड्रामे या सीरियल या फिल्म के अंदर देखा होगा कि एक पहाड़ पर जो है एक शख्स खड़ा रहकर चीखता है, तो उसकी आवाज़ आगे से टकरा कर वापस जो है सुनाई देती है। या कभी कभी आपने जो है ऑडिटोरियम फंक्शन हॉल में गए होंगे, तो वहाँ पर भी आपको मखसूस जगह के ऊपर जब आप चीखते हैं तो वो टकरा कर जो है वापस आने लगती है, आपकी आवाज़ आपको सुनाई देती है। इसे सदाए बाज़गश्त कहते हैं। किसी सतह से असल आवाज़ का मुनक्किस होकर दोबारा सुनाई देना सदाए बाज़गश्त है। इसके लिए आप एक्टिविटी कर सकते हैं अपने घर के अंदर।
کہ ایک دیوار جو ہے اس کے پاس آپ کیا کیجئے، ایک کارڈ بورڈ کا پائپ بنائیے، یہ ایک یہاں پر رکھیے اور ایک یہاں پر رکھیے. اس کو ایسا رکھنا ہے کہ دیکھیے یہاں پر جو ہے یہ 90 ڈگری ہو اور یہاں سے جو ہے یہ 45 ڈگری کے اوپر آپ کو اس طریقے سے پائپ رکھنا ہے. یہ 45 پہ یہ 45. تو آپ کیا کرنا ہے، ایک سرے پر گھڑی رکھنا ہے اور دوسرے حصے پر آپ کو کان لگانا ہے. ٹھیک ہے، تو گھڑی کیا کریں گی، ٹک ٹک کی آواز کریں گی. تو یہ ٹک ٹک کی آواز کیا ہوں گی، اس پائپ کے ذریعے جو ہے سفر کریں گی اور اس دیوار سے ٹکرائیں گی. ٹکرانے کے بعد وہ ریفلیکٹ ہوں گی، منعکس ہوں گی اور وہی آواز جو ہے ہم کو یہاں سے سنائی دیں گی. تو اس کو جو ہے صدائے بازگشت کہتے ہیں، کہ اصل آواز کا منعکس ہو کر دوبارہ سنائی دینا. صدا کے معنی آواز، باز گشت کے معنی گھومنا. تو ایسی آواز جو بار بار گھومتی ہے اسے صدائے بازگشت کہتے ہیں. چلیے بچوں، نیکسٹ ہم دیکھتے ہیں گونج، ریوربریشن. گونج آواز کی لہریں دیوار سے بار بار منعکس ہو کر ایک دوسرے سے ملتی ہے، جس سے مسلسل آواز کا احساس ہونے لگتا ہے. اس تسلسل کے اثر کی وجہ سے گونج پیدا ہوتی ہے. آپ نے کبھی دیکھا ہوگا کوئی آڈیٹوریم میں کسی ہال کے اندر جو ہے بہت زیادہ جو ہے آوازیں آنے لگتی ہیں اور ہم کنفیوز ہو جاتے ہیں، ایریٹیٹ ہو جاتے ہیں، کیونکہ وہ گونجیں کیوں ہو گئی، کیونکہ آواز بار بار ریفلیکٹ ہو کر ہمارے کانوں میں آ رہی ہے اور خلط ملط ہو کر جو ہے یہ کیا ہو رہا ہے، ہم کو گونج پیدا ہو رہی. نیکسٹ ہم دیکھتے ہیں سونار. یہ سونار جو ہے کوئی سونے چاندی کی جو ہے دکان پر جو ہے بنانے والا وہ سونار نہیں ہے، بلکہ یہ ہے. سمجھ میں آیا بچوں، سونار کیا ہے؟ تو سونار جو ہے ساؤنڈ نیویگیشن اینڈ ریجننگ کا مخفف سونار، یعنی شارٹ فارم اگر دیکھیں تو سونار جو ہے یہ شارٹ فارم ہے اور یہ فل فارم ہے. ایس فار ساؤنڈ، ٹھیک ہے، اور ایس او بولے تو ساؤنڈ، این بولے تو نیویگیشن، اینڈ ریجنگ. ساؤنڈ نیویگیشن کہتے ہیں کسی جگہ کو معلوم کرنے کے لیے، جیسے ہمارے موبائل کے اندر بھی میپ ہوتا ہے تو وہ نیویگیشن کرتا ہے، نیویگیٹ کرتا ہے، ہم کو جو ہے راستہ بتلاتا ہے. اور رینج مطلب کہ حد کہاں تک ہے نا، اس کا فاصلہ کہاں تک ہے، اس کو رینج کہتے ہیں. تو یہاں پر سونار کے ذریعے کیا کیا جا رہا، مقام معلوم کیا جا رہا اور اس کی حد معلوم کی جا رہی. تو کیا ہے اصل میں، دیکھیے سونار یہاں پر آپ دیکھ سکتے کہ یہ سمندر کی تہ ہے، یہاں پر پانی ہے، پانی کے اوپر جو ہے جہاز، یہ پانی کا جہاز یہاں پر کیا کیا جاتا، سونار سسٹم جو ہے لگا دیا جاتا. سونار سسٹم میں کیا ہے، ایک آلہ ترسیل ہے. آلہ ترسیل یعنی یہاں سے کیا ہوتا ہے، آواز نکلتی ہے، ایک آواز نکلتی ہے جو یہاں سے سفر کرتے ہوئے، یعنی پانی سے سفر کرتے ہوئے نیچے جاتی. کہاں تک جائیں گی، جہاں پر سمندری تہ ہے یا کوئی رکاوٹ ہے یا کوئی چیزیں ہیں تو اس سے ٹکرا کر واپس ہوں گی. واپس ہونے کے بعد قابلہ بولے تو دیکھیں، قابل سے قابل بولے تو قبول ہے نا. تو یہاں پر جو ہے یہ اس کو ایکسیپٹ کرتا ہے اور یہاں پر جو ہے سفر کرنے کے بعد، نکلنے کے بعد جو ہے جو وقت لگا اس کو دیکھتے ہوئے فاصلہ نکالا جاتا ہے. تو بالا صوتی لہروں کے استعمال سے زیر آب اشیاء کا فاصلہ، سمت اور رفتار سونار سے معلوم کرتے ہیں. سونار میں آلہ ترسیل اور قابلہ ہوتے ہیں. اس آلے کو جہاز یا کشتی پر نصب کیا جاتا ہے، لگا دیا جاتا ہے. آلہ ترسیل سے آواز کی بالا صوتی لہروں کو خارج یا ترسیل کرتے ہیں. یہ لہریں پانی میں سفر کرتی ہیں، یہ سمندر کی تہ میں موجود شے سے ٹکرا کر منعکس ہو کر واپس لوٹتی ہے. سونار ان منعکسہ لہروں کو قبول کر کے ان بالا صوتی لہروں کو برقی سگنل میں تبدیل کرتا ہے اور صحیح طور پر تجزیہ کیا جاتا ہے. آواز کی بالا صوتی لہروں کی ترسیل اور واپس حاصل ہونے کے لیے درکار وقت نوٹ کیا جاتا ہے. پانی میں آواز کی رفتار اور نوٹ کیے ہوئے درکار وقت کی بنا پر اس شے کا فاصلہ معلوم کر سکتے ہیں جو آواز کو منعکس کرتی ہیں. اور سونار تکنیک کا استعمال سمندر کی گہرائی معلوم کرنے کے لیے کرتے ہیں. اس سے زیر آب پہاڑ، وادیاں، آبدوز کشتیاں، یعنی جو کشتیاں زمین میں غرق ہو گئی ہے، ڈوب گئی، برف کے تودے، ڈوبی کشتیاں یا جہاز کا پتہ لگانے میں مدد ملتی ہے. اس کو ہم
सोनार सिस्टम कहेंगे। उम्मीद करते हैं आपको ये समझ में आ चुका होगा। नेक्स्ट देखते हैं। चलिए ख्याल कीजिए, अंदाजे कीजिए, आपको ये शक्ल मालूम है ये किसकी है? अरे शक्ल तो आई ही नहीं, ये है। पहचानते हैं आप बच्चों? देखा है कभी आपने इसे? क्या है बताइए, कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए। बिल्कुल सही, ये हमारे कान की बनावट है, कान की साख्त है, जो अल्लाह ने बेहतरीन तौर पर जो है बनाई हुई। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारा ये बैरूनी कान है जो इस तरीके से बना हुआ है ताकि जो है आवाज़ की शिद्दत कानों में नहीं पहुँच पाए। दूसरा जो है कान की नली है या तिबली कहफा है। उसके बाद कान का पर्दा है जिससे जो है वो आवाज़ टकराती है। दरमियानी कान है, 3 हड्डियों की जंजीर, निज दायरी नली नुमा, रकाब, सदफकोश, अंदरूनी कान। इस तरीके से जो है पूरा कान हमारा बना हुआ होता है। चलिए लेट्स लर्न ह्यूमन एयर, इंसानी कान। अब हम देखते हैं कान इंसानी जिस्म का हिस्सी उज़ू। देखिए बच्चों, एक बात आपको ध्यान रखनी है कि सुनने का अमल हम दिमाग से करते हैं। कान सिर्फ जरिया है, एक आला है जो हमारे दिमाग तक उस आवाज़ को पहुंचाता है, वरना हमें सुनाई देता है, दिखाई देता है, हम मज़ा चखते हैं, महसूस होता है, तमाम की तमाम दिमाग में। इंसानी कान एक आला है, एक इंस्ट्रूमेंट है, एक जो है आले के तौर पे काम करता है। तो यहाँ पर देखिए कान इंसानी जिस्म का हिस्सी उज़ू है। हिस्से हमारे एक हिस्से, 5 हिस्से हमारे, 5 सेंस है। कान से हम आवाज़ सुनते हैं। आवाज़ की लहरें कानों पर पड़ते ही कान के पर्दे में इर्तियाश होता है। तो ये कान का पर्दा क्या होता है? हलने लगता। ये इर्तियाश बरक़ी इशारों में तब्दील होता है। तो वो इशारे कहीं में तब्दील हो रहे? बरक़ी इशारों में। समई आताब के ज़रिए ये इशारे दिमाग तक पहुंचाए जाते हैं। यानी वो जो है इशारे क्या कर रहे हैं? दिमाग तक जो है लेके जाते हैं और दिमाग पहचानता है ये किसकी आवाज़ है, रिकॉर्ड करता है, एनालिसिस करता है और अपने जो है कंप्यूटर में ढूंढता है कि ये हमारे अब्बू की, ये अम्मी की है, हमारे टीचर की, किसकी आवाज़ है, उसको पहचानता है। अगर आवाज़ पहले से रिकॉर्डेड है तो बोल देता है नहीं ये अब्बू की है, ये अम्मी की, ये टीचर की है। अगर कोई अनजान है तो पहचान नहीं पाता और हम सवाल पूछते हैं आप कौन है। कान के 3 हिस्से होते हैं, बैरूनी कान, दरमियानी कान और अंदरूनी कान। तो इस तरीके से 3 हिस्से आप देख लीजिए, बाहर का, दरमियान का और अंदर का, इस तरीके से 3 हिस्से होते हैं। उम्मीद करते हैं आपको जो है तमाम कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा और इस पर से जो भी सवाल आते हैं आप उसको आराम से लिख सकते हैं। अगर आपको कोई भी कन्फ्यूजन हो कॉन्सेप्ट के अंदर तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए, या हमें टेलीग्राम या व्हाट्सएप या आप हमें कॉल भी कर सकते हैं समझने के लिए। अब बात आती है क्वेश्चन टाइम की। देखिए बच्चों, क्वेश्चन जो है आपको खुद से सॉल्व करना है। कोशिश कीजिए आपकी भाई तमाम की तमाम सवाल आप खुद से हल करें। अगर कहीं मुश्किल आती है तो जो है इसका सहारा लीजिए, वरना जो है आप खुद से सॉल्व आपको करना है। हम सिर्फ यहाँ रेफरेंस के लिए आपको बता रहे हैं और टैली कर लीजिए कि आपने जो जवाब लिखे हैं वो सही है क्या, अपने टीचर्स को भी इसको भेज दीजिए। लेट्स डू इट। पहला जो क्वेश्चन है वो इस तरीके से आपको पूछा गया है कि आवाज़ की लहर और पानी में उठने वाले लहर के दरमियान क्या फ़र्क। जो हमने वीडियो के स्टार्ट में ही, अपने जो है एक्टिविटी के स्टार्ट में ही इसका जवाब आपको बता दिया था। तो अगर आपने उसको अच्छी तरीके से नहीं देखा है तो एक बार फिर से देख लीजिए कि ऐसी लहरें जिसमें वास्ते के ज़रियात के इर्तियाश की सिमत और लहर की सिमत, हरकत की सिमत मुतवाज़ी हो, ऐसी लहरों को तूली लहरें कहते हैं। इसके बरखिलाफ साकन पानी में पत्थर डालने से पानी के ज़रिए ज़र्रात ऊपर नीचे इर्तियाश करते हैं। ये हरकत लहरों की इशाअत की सिमत में उमुदन होती हैं, उन्हें अर्ज़ी लहरें कहते हैं। और भी आप अपने जो है पॉइंट्स इसमें ऐड कर सकते हैं, तो अगर आप चाहते हैं तो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अगर देखें तो आपको यहाँ पर दूसरा सवाल आएगा कि आपके इतराफ़ में आवाज़ के इनेकास के कोई 2 इस्तेमाल लिखिए। अब यहाँ पर जो है 2 इस्तेमाल आवाज़ के इनेकास के। नेक्स्ट सवाल अगर देखें तो दूसरा सवाल
جس میں آپ کے اطراف میں آواز کے انعکاس کی کوئی دو استعمال لکھیے۔ بچوں غور کیجئے، آپ کے اطراف میں بہت سارے ایسے مثالیں آپ کو ملیں گی جہاں پر آواز کا انعکاس کا استعمال کر کے چیزیں بنائی گئی۔ تو ڈھونڈیے، آپ انٹرنیٹ کی مدد لے سکتے ہیں، آپ 9th کلاس کے اندر جو کتاب دی ہوئی ہے اس میں بھی جو ہے مثالیں دی ہوئی ہیں۔ ہم آپ کے ریفرنس کے لیے کچھ چیزیں بتا رہے ہیں، آپ پھر سے جو ہے تھوڑا سا سرچ کیجئے، آپ کو کیا پہچانتے ہیں اسے؟ اس کے اندر بھی آواز کے انعکاس کا استعمال ہوتا ہے، اسے پہچانتے ہیں؟ اس میں بھی آواز کے انعکاس کا استعمال ہوتا ہے، اور اسے پہچانتے ہیں؟ اس کے اندر بھی آواز کے انعکاس کا استعمال ہوتا ہے۔ ہم نے یہاں پر اس کے نام نہیں بتائے ہیں تاکہ آپ خود جو ہے اس کو ڈھونڈیں، انٹرنیٹ کے اوپر سرچ کریں، یا جو ہے اپنے جو ہے ٹیچرز کی مدد لیں، لیکن یہ جو ہے جوابات آپ کو لکھنا ہے۔ امید کرتے ہیں آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ ہمارا مقصد آپ کو سمجھانا ہے، آپ کو جو ہے کچھ سکھانا ہے، تو یہ جو ہے آپ کو جوابات یہاں پر لکھنے ہیں۔ چلیے نیکسٹ، آپ نے فنکشن ہال کے اندر اندرونی دیوار کا مشاہدہ کیا ہی ہوگا۔ فنکشن ہال کون نہیں جاتا، لیکن ہاں دیواریں دیکھنے کی بجائے ہم دوسرا ہی مشاہدہ کرتے ہیں کہ کھانے کے دسترخوان پر کون کون سے آئٹم رکھے ہوئے ہیں، کون کون سی ڈشز رکھی ہوئی ہیں، ہے نا، بریانی ہے، کباب ہے، یہ تمام چیزوں کا ہم مشاہدہ اسی کا کرتے ہیں، ہے نا۔ فنکشن ہال دیکھنے کا ٹائم کسے ہوتا ہے، لیکن اگر آپ دیکھیں غور کریں تو وہاں پر گونج کو کم کرنے کے لیے کون سے اقدامات کیے جاتے ہیں؟ تو آپ دیکھیے کبھی، یا اس فنکشن ہال والے کو پوچھیے، تو آپ کو سمجھ میں آئے گا کہ انہوں وہ اس کی دیواروں کو رف جو ہے کھڑبڑی کر دیتے ہیں تاکہ آواز ریفلیکٹ نہ ہو، ہے نا، آواز کو ریفلیکٹ ہونے سے بچاتے ہیں، کیونکہ دیکھیے گونج کہاں پر ہوں گی؟ جہاں پر آواز ٹکرا کر واپس آئیں گی، ٹکرا کر واپس آنے کی وجہ سے کیا ہوتا ہے؟ گونج پیدا ہوں گی اور آواز بہت زیادہ ہو جائیں گی، ہے نا۔ تو اس کو کم کرنے کے لیے دیواروں پر جو ہے رف پلاسٹر کیا جاتا ہے۔ چلیے اس ویڈیو کو 100 لائکس ہونا ضروری ہے، اگر آپ کو پسند آتا ہے تو لائک کریں تو میں اور ویڈیو بناتا ہوں، اور نیکسٹ ویڈیو تبھی بناؤں گا انشاءاللہ جب 100 لائکس ہو جائیں گے۔ تو ذرا جو ہے اپنے انگوٹھے کو، اپنے فنگرز کو جو ہے حرکت دیجئے اور لائک کا بٹن دبا دیجئے۔ 100 لائکس ہوتے ہی نیکسٹ ویڈیو میں اپلوڈ کروں گا انشاءاللہ آپ کو جو ہے سکھانے کے لیے۔ تو آپ بھی جو ہے ہمیں موٹیویٹ کیجئے، ہمیں جو ہے تھوڑا سا حرکت میں لائیے اور جو ہے 100 لائکس بنا دیجئے۔ چلیے بالا صوتی آواز کے کوئی 3 استعمال لکھیے۔ تو آپ بڑی آسانی کے ساتھ لکھ سکتے ہیں، 9th کی کتاب کے اندر اس کا پوری تفصیل آپ کو دی ہوئی ہے۔ یہاں پر جو ہے صرف آپ کے ریفرنس کے لیے بتا رہا ہوں کہ بالا صوتی آواز کے استعمال 1 2 3 4 5 6 7 اس طرح سے آپ ایک جہاز سے دوسرے جہاز کے درمیان رابطہ قائم کرنے کے لیے بالا صوتی آواز کا استعمال ہوتا ہے۔ جانتے ہیں آپ، ایک جہاز دوسرے جہاز کے درمیان جو کانٹیکٹ رہتا ہے۔ پلاسٹک کی سطحوں کی ویلڈنگ کے لیے ان کا استعمال کرتے ہیں۔ دودھ جیسے مائع زیادہ دنوں تک اچھا رکھنے کے لیے ان میں موجود بیکٹیریا کو فنا کرنے کے لیے بالا صوتی آواز کا استعمال ہوتا ہے۔ دل کی دھڑکن کا مطالعہ کرنے والی ٹیکنالوجی کی بنیاد بالا صوتی آواز کی لہروں پر ہوتی ہے۔ سونوگرافی ٹیکنالوجی، بالا صوتی آواز سے انسانی جسم کے اندرونی اعضاء کا عکس حاصل کیا جاتا ہے۔ بالا صوتی آواز کا استعمال صنعتوں میں ان جگہوں پر کیا جاتا ہے جہاں ہاتھ نہیں جا سکتے، اور ایسے آلات کے حصوں کی صفائی کے لیے انہیں استعمال کیا جاتا ہے۔ دھاتی بلاک میں موجود دراڑ اور شگاف معلوم کرنے کے لیے بالا صوتی آواز کا استعمال کیا جاتا ہے۔ چلیے آپ کو تھوڑا سا کام کرنا ہے، آپ جو ہے انٹرنیٹ استعمال کرتے ہیں تو سرچ کیجئے حاصل علم، بالکل، ارے وہ تو آپ بالکل کرتے ہی ہیں الحمدللہ، بہت بہت شکریہ آپ کا، جزاک اللہ خیر، اللہ آپ کو دنیا اور آخرت دونوں میں کامیاب کریں۔ لیکن سرچ کرنا ہے آپ کو کیا؟ انٹرنیٹ کی مدد سے سونوگرافی کی معلومات حاصل کی کہ سونوگرافی کسے کہتے ہیں۔ جسٹ آپ کے سامنے ہے یہ سونوگرافی کی مشین، یہ مختصر سی معلومات ہے، آپ اور زیادہ معلومات نکال سکتے ہیں، اور ڈھونڈیے انٹرنیٹ کے اوپر، یوٹیوب کے اوپر، گوگل کے اوپر آپ کو تمام تفصیلات مل جاتی ہیں۔ اس کو اپنی کاپی کے اندر، نوٹ بک کے اندر اس کو لکھ لیجئے، بہت آسان ہے، ایزی ہے۔ تو یہ سونوگرافی کی مشین ہے، آپ جانتے ہیں سونوگرافی کی مشین کا استعمال کیوں کیا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ دوسرا جو ہے اس طریقے سے جانچ کے لیے ایک آلہ ہوتا ہے جہاں پر جو جسم کے حصے پر جو ہے جانچ کرنی ہوتی ہے، وہاں پر چپچپا مادہ، سیال مادہ لگا دیا جاتا ہے اور اس مشین کو وہاں پر گھمایا جاتا ہے، اور اس کے بعد ملنے والا عکس کچھ اس طریقے سے دکھائی دیتا ہے۔ کہیں پر اگر خرابی ہو، انفیکشنز ہو، تو یہ جو ہے عکس جو ہے کام کرتا ہے۔
سونوگرافی مشین میں بالا صوتی آواز کی لہروں کا استعمال کر کے جسم کے اندرونی اعضاء کا عکس حاصل کیا جاتا ہے. اس کی مدد سے سوجن، جراثیم کا انفیکشن، نیز درد کی وجوہات کا پتہ لگایا جا سکتا ہے. دل کی حالت، قلبی حملے کے بعد دل کی حالت، اس طرح حاملہ عورت کی حمل میں ہونے والی افزائی دیکھنے کے لیے اس مشین کا استعمال کیا جاتا ہے. تو بہت سارے جو ہے ایسے مرض ہوتے ہیں، ایسی بیماریاں ہوتی ہیں جس کا پتہ ہی نہیں چلتا. اب اندر کی حالت کیسے معلوم ہو، تو اس کے لیے سونوگرافی کی جاتی ہے. اس مشین میں ایک چھوٹا سا تفتیشی آلہ اور خاص سیال کا استعمال کیا جاتا ہے. تفتیشی آلہ اور جلد کے درمیان رابطہ اچھی طرح سے ہو اور بالا صوتی آواز کی لہریں مکمل صلاحیت کے ساتھ استعمال ہوں، اس کے لیے سیال کا استعمال کیا جاتا ہے. جانچ کیے جانے والے حصے کی جلد پر لگا کر سیال تفتیشی آلے کے ذریعے جسم میں زیادہ تعدد کی آواز داخل ہوتی ہے. جسم کے اندرونی حصے میں منعکس شدہ آواز دوبارہ تفتیشی آلے کی مدد سے یکجا کی جاتی ہے اور اس منعکس شدہ آواز سے کمپیوٹر جسم کے اندرونی حصے کی تصاویر تیار کرتا ہے. یہ ٹیکنالوجی درد سے آ رہی ہے اور اس سے بالکل صحیح تشخیص ہونے کی وجہ سے اس کا استعمال طبی سائنس میں بڑھتا چلا جا رہا ہے. امید کرتے ہیں آپ کو تمام ویڈیو کے اندر جو ہے تمام باتیں سمجھ میں آ چکی ہوں گی. آپ کو جو ہے کانسیپٹ سمجھ میں آ چکے ہوں گے. کانسیپٹ کے ساتھ کس طریقے سے جوابات لکھنا ہے وہ بھی آپ کو سمجھ میں آ چکا ہوگا. تو جو ہے اگر کوئی آپ کو کوئی کوشچن پوچھنا ہے، کوئی ڈاؤٹ ہے، تو کمنٹ میں کمنٹ کر دیجئے. ویڈیو کیسا لگا ہے وہ بھی آپ کو جو ہے سجیشن دے سکتے ہیں. اور جو ہے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے حاصل علم کو. اور ساتھ ہی فیس بک جو ہے پیج ہم نے بنایا ہوا ہے، وہاں پر بھی آپ جو ہے جوائن ہو سکتے ہیں. انسٹاگرام کے اوپر بھی ہم نے بنایا ہوا ہے. ٹیلی گرام کے اوپر گروپ بنائے ہوئے ہیں تاکہ آپ کے یہ برج کورس ہو یا تمام آپ کی اسٹڈی ہو، تمام کانسیپٹ ہو، اس کی جو ہے رہنمائی ہم کر سکے. آپ کو ہر لمحہ ہر مرحلہ آپ کے لیے جو ہے ہم خدمت دے سکے. اس کے لیے جو ہے ہم نے یہ تمام چیزیں بنائی ہوئی ہے. آپ سے گزارش ہے کہ ان سے زیادہ سے زیادہ فائدہ اٹھائیے. تو لائک کیجئے. 100 لائکس کے اوپر انشاءاللہ میں نیکسٹ ویڈیو آپ کو جو ہے اپلوڈ کروں گا. 100 لائکس کا ٹارگٹ ہے. میں امید کرتا ہوں کہ آپ 500 جو ہے اس کو پورا کریں گے. شکریہ. جزاک اللہ خیر.